सूडान रेड सी का एक बहुत अहम इंपॉर्टेंट कंट्री है। ओके, ये सूडान है, ये खर्तूम इसका कैपिटल है, और ये इराइटेरिया है, ये इजिप्ट है, ये सऊदी अरेबिया है, और ये रेड सी है, ये यमन है, और ये ऊपर इसराइल है। ओके, तो ये सारे कंट्रीज हैं। अच्छा, आप बात सुनिएगा, जो बड़ी अहम बात है, मैं वेलकम करता हूं आप सब लोगों को। मेरी आवाज़ आ रही है तो प्लीज़ साथ साथ आप मुझे बताते भी रहिएगा। अब बात इस टाइम ये है कि सूडान में तकरीबन पिछले 2 साल से एक बहुत अहम सिविल वॉर हो रही है दो ग्रुप्स के दरमियान। एक ग्रुप का नाम है एसएएफ, जो सूडान की नेशनल आर्मी है, और दूसरे ग्रुप का नाम है आरएएफ, जो सूडान की रैपिड फोर्स है। इन दोनों फोर्सेस के दरमियान पिछले तकरीबन 2 साल से एक सिविल वॉर चल रही है, और ये एक तरह से पावर प्ले है। दोनों ग्रुप्स चाहते हैं कि उनको पावर प्ले में हिस्सा मिले, और वो ज़्यादा से ज़्यादा ताकतवर हों, और ज़्यादा से ज़्यादा वो स्ट्रांग हों। तो मैं आप लोगों को बड़ी अहम एक मैप भी दिखाना चाहता हूँ, और ये बताना चाहता हूँ कि इस टाइम सूडान में किस कंट्री का कितना किस जो गवर्नमेंट का या किस इस टाइम जो है वो ग्रुप का कितना कंट्रोल है सूडान में। इस मैप को देखिएगा और समझिएगा। ये मैप देखिएगा आप लोग। ओके, ये सूडान है। ओके, ये खर्तूम कैपिटल है। ये वाला जो इलाका आप सारा देख रहे हैं, पिंकू सारा पिंकू इलाका देख रहे हैं, ये बेसिकली एसएएफ इसको कंट्रोल करता है। सूडान की जो नेशनल फोर्स है ये इसको डोमिनेट करता है। जो ये वाला आप इलाका देख रहे हैं, येलो वाला इलाका सारा, ये वाला येलो वाला इलाका, ये सारा आप लोग इलाका देख रहे हैं, ये वाला जो इलाका है इस टाइम, इस इलाके को कौन कंट्रोल करता है? इस इलाके को जो है वो ये वाला ग्रुप जो है वो कंट्रोल करता है आरएएफ, रैपिड सूडान फोर्स। ओके, ये रैपिड सूडान की फोर्स है, और ये सूडान की मेजर फोर्स है जो सारे इलाके को कंट्रोल करती है। मतलब इस टाइम जो ज़्यादातर डोमिनेट कर रहा है वो डोमिनेट इस टाइम सूडान की जो मेजर फोर्स है, नेशनल फोर्स है, वो सूडान की फोर्स डोमिनेट कर रही है। मैं आपको एक और क्लोजअप मैप दिखाता हूँ सूडान का, जिससे आपको ये चीज़ और ज़्यादा समझ आएगी और आप लोगों के लिए ये चीज़ आसान होगी समझना। इस मैप को देखिएगा, ये सूडान का मैप है। ओके, ये सूडान का एक बहुत अहम इंपॉर्टेंट मैप है। ऑल राइट, अब ये खर्तूम है, ये वाला जो इलाका है मेजर, ये वाला जो इलाका है ना, ये वाला जो इलाका है मेजर, ये वाला सारा इलाका इस टाइम सूडान की जो नेशनल फोर्स है एसएएफ, जिसके साथ पाकिस्तान अलाइन है, जिसके साथ सऊदी अरब भी अलाइन है, जिसके साथ जो है वो टर्की भी अलाइन है। अब इसको कौन कौन सपोर्ट कर रहा है? इसको सऊदी अरब सपोर्ट कर रहा है, इसको टर्की सपोर्ट कर रहा है, इस ग्रुप को पाकिस्तान भी सपोर्ट कर रहा है। और पाकिस्तान की जो डिफेंस डील हुई है वो भी इस ग्रुप के साथ हुई है, जो इस टाइम खर्तूम में बैठा हुआ है, जो इस टाइम खर्तूम में एक मेजर फोर्स बैठी हुई, पाकिस्तान इसको सपोर्ट कर रहा है। अब अगली अहम इंपॉर्टेंट बात सुनिएगा। अगली इंपॉर्टेंट बात ये इस टाइम कि पाकिस्तान क्यों सूडान के अंदर इन्वॉल्वमेंट इख्तियार करना चाहता है, उसकी रीज़न क्या है? देखिए, सऊदी अरब चाहता है कि सऊदी अरब चाहता है कि जो सूडान में एसएएफ का ग्रुप है, यानी सूडान की जो मेजर नेशनल ग्रुप का जो सूडान में इस टाइम जो डोमिनेंट ग्रुप है, वो डोमिनेंट ग्रुप हारे ना। क्यों? क्योंकि अगर वो हार गया तो सऊदी अरब के इंटरेस्ट के खिलाफ गेम जाएगी। ये गेम बड़ी लंबी है, सुनिएगा। सऊदी अरब सपोर्ट करता है एसएएफ को, जो रैपिड सिक्योरिटी फोर्स है आरएसएफ को, उसको सऊदी अरब सपोर्ट नहीं करता। सऊदी अरब सपोर्ट करता है जो हुकूमत खर्तूम में बैठी हुई है एसएएफ। सऊदी अरब ने पाकिस्तान को ये कहा गालिबन कि आप जो है वो एसएएफ को वेपन्स दें, उनको वेपन्स बेचें, ताकि मेरे इंटरेस्ट का ख्याल हो। अब याद रखिएगा, सऊदी अरेबिया क्यों सूडान के अंदर इन्वॉल्वमेंट इख्तियार करना चाहता है, या क्यों वो इन्वॉल्वमेंट इख्तियार कर रहा है। इससे पहले मैं आपको एक बहुत अहम मैप दिखाऊंगा और समझाने की कोशिश करूंगा कि सऊदी अरेबिया का सूडान से क्या वास्ता, सऊदी अरेबिया का सूडान से क्या वास्ता। अब इस मैप को देखिएगा, आपको सारी कहानी समझ आ जाएगी, सारी चीज। इस मैप को गौर से देखिएगा। ओके, अब ये रेड सी है, ये रेड सी है, ये सूडान है, ये सऊदी अरेबिया है। ओके, सऊदी अरेबिया चाहता है कि यहां पर एसएएफ, जो सूडान की नेशनल फोर्स है, वो गवर्नमेंट में रहे, और इसका पड़ला भी भारी भी है। एसएएफ जो है इसको इस टाइम पाकिस्तान सपोर्ट कर रहा है, इसको इस टाइम सऊदी अरेबिया और टर्की जैसे बड़े कंट्री सपोर्ट करें, ईरान भी सपोर्ट कर रहा है इसको। ईरान, पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया और टर्की, ये 4 मेजर कंट्रीज एसएएफ को सपोर्ट कर रहे हैं। अब ये कंट्रीज चाहते क्या हैं? ये कंट्रीज चाहते हैं कि जो सूडान है, सूडान क्या करे? सूडान ये करे कि सूडान जो रेड सी है, रेड सी जो यहाँ पे ट्रेड होती है अरबों खरबों डॉलर्स की, इस ट्रेड को एसएएफ कंट्रोल करे, ताकि सऊदी अरब के इंटरेस्ट के खिलाफ गेम ना जाए। क्योंकि सऊदी अरब इस सारे मामले में बड़ा इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक जो है वो अहम कंट्री है। तो बेसिकली ये गेम सिर्फ सूडान के इंटरनल नहीं है, इस गेम में बाहर के मेजर एक्टर्स भी शामिल हैं, जिसमें मोर इंपॉर्टेंटली सऊदी अरब शामिल है। और सऊदी अरब के साथ इस टाइम कौन खड़ा हुआ है? सऊदी अरेबिया के साथ इस टाइम पाकिस्तान खड़ा हुआ है। अगली बात सुनेगा जो बड़ी अहम है। अब अगली इंपॉर्टेंट बात जो हमारे पास इस टाइम आ रही है, उसके मुताबिक एक और बहुत हमारे पास इंपॉर्टेंट न्यूज़ आ रही है कि सूडान और पाकिस्तान का रिसेंटली एक डिफेंस पैक्ट हुआ है।
اب سوڈان اور پاکستان کا یہ ڈیفنس پیکٹ کیا ہے, یہ ڈیفنس پیکٹ کیا ہو سکتا ہے, کیا کیا چیزیں پاکستان اس ٹائم پرووائڈ کرنے والا ہے سوڈان کو ہمارے پاس, یہ ایک بہت اہم انفارمیشن آتی ہے اور بیسکلی اس ویڈیو میں آج ہم اسی پہ ہی بات کریں گے. آپ لوگ پلیز اپنے سوالات بھی کر سکتے ہیں. اب بات یہ ہے کہ پاکستان ہیز آفرڈ ٹیکنیکل سپورٹ ٹو سوڈان فار ماڈرنائزنگ آف اٹس میری ٹائم انفراسٹرکچر ٹو انہانس ریجنل ٹریڈ اینڈ کنیکٹیوٹی. اب پاکستان سوڈان کی ہیلپ کرنے والا ہے کہ سوڈان جو ہے وہ اپنی پورٹس کو ڈیولپ کرے, اپنی جو میری ٹائم سیکیورٹی ہے اس کو ڈیولپ کرے, تاکہ آنے والے ٹائم پہ جب سوڈان ٹریڈ کرے گا باقی کنٹریز کے ساتھ تو وہ ٹریڈ اچھے طریقے سے کر سکے. اب کون سا علاقہ پاکستان سوڈان کو بتانا چاہتا ہے کہ وہ سیکیور کرے اور وہ ٹریڈ کرے, لیکن اس سے پہلے میں آپ کو ایک بڑی اہم چیز بتانا چاہتا ہوں سوڈان کے حوالے سے کہ سوڈان اتنا اہم ملک کیوں ہے. میں آپ کو ایک بڑا میپ دکھانا چاہتا ہوں, ایک بڑا اہم میپ, جو میپ دیکھ کے آپ لوگوں کو چیزیں اور زیادہ کیپیبل ہو سکتی ہیں, آپ چیزوں کو سمجھ سکتے ہیں. میں آپ کو افریقہ کا میپ دکھا رہا ہوں. یہ افریقہ ہے, آل رائٹ, اوکے, یہ افریقہ ہے, دیٹس گریٹ. یہ افریقہ ہے اور یہ سوڈان ہے. یہ سوڈان ہے, یہ دیکھیں یہ سوڈان ہے, یہ سعودی عربیہ اور سعودی عربیہ اور یہ ریڈ سی ہے. اب پاکستان چاہتا کیا ہے؟ دیکھیے اب پاکستان سے پہلے ایک اور بہت اہم امپورٹنٹ بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اس کی, سوڈان یہ سوڈان کی, لیکن اس سے بھی پہلے ایک بڑی اہم چیز آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں. اس کو, اس میپ کو دیکھیے گا, یہ والا جو میپ میں آپ کو دکھا رہا ہوں. بات یہ ہے کہ چیڈ, ساؤتھ سوڈان, ایتھوپیا اور جو کیمرون ہے, ان کنٹریز کی جو ٹریڈ ہے, یہ کنٹریز ٹریڈ کس کے تھرو کرتے ہیں؟ یہ کنٹریز ٹریڈ کرتے ہیں پورٹ آف سوڈان کے تھرو. یہ کنٹریز کیونکہ لینڈ لاک کنٹریز ہیں, لینڈ لاک کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کے چاروں طرف سی نہ ہو, آپ کے چاروں طرف بارڈرز ہوں, تو پھر ان کو جو ہے وہ ایک دوسرے کنٹری کی پڑوسی ملک کی جو ہے وہ لینڈ چاہیے ہوتی ہے, یعنی وہ پورٹ چاہیے ہوتی ہے. اب سوڈان کی پورٹ کون یوز کرتا ہے؟ چیڈ یوز کرتا ہے, چیڈ, پھر کیمرون, ساؤتھ سوڈان جو 2011 میں الگ ہو گیا تھا, ایتھوپیا بھی اس کی پورٹ جو ہے وہ یوز کرتا ہے, یہ والی پورٹ, پورٹ آف سوڈان. اب اس پورٹ کو خطرہ یہ ہوتا ہے کہ جو ہوتی ریبلز یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, بائی دا وے آج اسرائیل نے ایک اور اٹیک کیا ہوتی فورسز پر, ہوتی ریبلز کے جو فورس کے جو چیف ہیں ان کو ایلیمینیٹ کیا. لیکن میں ایک چیز بتا رہا ہوں, جو ہوتی ریبلز ہیں وہ سوڈان پر بھی اٹیک کرتے ہیں کئی بار, اور یہ پورے کا پورا جو علاقہ ہے ریڈ سی جو ہے یہ ہوتی فورسز کی یا ہوتی ریبلز کے کہیں نہ کہیں ٹھکانے پر ہوتا ہے. آپ نے کئی بار خبروں میں بھی سنا ہوگا کہ ہوتی فورسز نے ریڈ سی پر حملہ کر دیا. ایک شپ جا رہا تھا ریڈ سی پر, ایک شپ جا رہا تھا ریڈ سی پر, اس پر ہوتی فورسز نے حملہ کر دیا ڈرون کے ساتھ, تو وہ حملے جو ہیں وہ یہ کرتا ہے ہوتی فورسز. پاکستان بیسکلی جو سوڈان کی ریپڈ فورس ہے, یا سوری سوڈان کی جو نیشنل آرمی ہے, اس کی فورس کو اس لیے تگڑا کر رہا ہے کہ کل کو جب یہاں سے شپس جائیں آگے انڈین اوشن میں یا آگے عربین سی میں جائیں شپس یہاں سے, تو وہ شپس سیف اور سیکیور ہوں اور ان کے اندر وہ کیپیبلٹی ہو کہ وہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ کر سکیں اور ہوتی فورسز ان کو اٹیک کر کے تباہ نہ کر سکیں, کیونکہ ان کا اربوں ڈالرز کا جو ہے وہ بزنس ہوتا ہے. اور دوسرا چیٹ کا سارا جو انٹرنیشنل بزنس ہوتا ہے وہ یہاں سے ہوتا ہے. کیمرون کا جو انٹرنیشنل بزنس ہوتا ہے وہ اس پورٹ سے ہوتا ہے کیونکہ یہ لینڈ لاک کنٹریز ہیں, اور جو ایتھوپیا کا جو ہے بزنس وہ یہاں سے ہوتا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایتھوپیا ایرائٹیریا کو کیوں یوز نہیں کرتا؟ تو ایرائٹیریا جو ہے یہ بھی ایک اسٹیٹ لیس کنٹری ہے, ایرائٹیریا کے اندر کوئی اسٹیٹ نہیں ہے, تو کنٹریز ڈرتے ہیں کہ کہیں خدا نہ خواستہ جو ہے وہ ان کا سامان لوٹ نہ لیا جائے, قافلے کو لوٹ نہ لیا جائے. اور صومالیہ کا بھی یہی حال ہے انفارچونیٹلی, اس لیے یہ کنٹری سوڈان کا رستہ یوز کرتے ہیں. اس لیے جو سوڈان میں اس ٹائم سول وار ہو رہی ہے, سول وار کے اندر ایک پلیئر نہیں ہے, اس سول وار کے اندر بہت سارے پلیئرز ہیں اور ہر پلیئر اپنی گیم کھیلنے کی بھرپور کوشش کر رہا ہے. اگلی بات سنے گا. اب آئی ہوپ کہ ابھی تک آپ کو یہ چیز سمجھ آ رہی ہوگی جو میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں, بیکاز یہ بہت اہم امپورٹنٹ ٹاپک ہے اور یہ ہسٹری کے لیے ایک بہت امپورٹنٹ پیوٹل پوائنٹ ہے. اگلی بات سنے گا. اب پاکستان کس طرح کی ٹیکنیکل سپورٹ دینا چاہ رہا ہے سوڈان کو, میں آپ کو آلریڈی بتا چکا ہوں. پاکستان سوڈان کو یہ کہنا چاہ رہا ہے کہ بھائی جان ہم آپ کی جو ٹریڈ ہے, مطلب جو آپ کے ٹریڈ کے روٹس ہیں ان روٹس کو سیکیور کریں گے, آپ کو ہم کیپیبل کریں گے کہ آپ پر ہوتی فورسز ریڈ سی پہ اٹیک نہ کر سکیں, آپ اپنی جو شپس ہیں اس کو بچا سکیں. پہلی بات تو یہ. اگلی بات یہ کہ مور امپورٹنٹلی جو ہے وہ پاکستان جو ہے اس کی ایک ڈیفنس ڈیل بھی ہوئی ہے. اب ڈیفنس ڈیل کیا ہے؟ یہ بڑی اہم چیز ہے. ڈیفنس ڈیل بہت ہی اہم چیز ہے, اس کو سنیے گا. اب پاکستان اور سوڈان کی ڈیفنس ڈیل یہ ہوئی ہے کہ سوڈان اینڈ پاکستان ہیو سائنڈ اے نیو ڈیفنس ڈیل جس کی اماؤنٹ $230 ملین ہے. مطلب $230 ملین کا پاکستان سامان بیچے گا ڈیفنس کا. کس کو؟ سوڈان کی جو نیشنل آرمی ہے SAF, اس کو بیچے گا. اب بات کو سنیے گا اور سمجھے گا جو میں بات کہہ رہا ہوں. اب بات یہ ہے کہ سوڈان اینڈ پاکستان ہیو سائنڈ اے نیو ڈیفنس ایگریمنٹ انوالونگ دا سپلائی آف ایئر کرافٹس, ڈرونز, آرمڈ وہیکلز,
مارکنگ اے رینیوڈ فیس ان دیئر ملٹری کوآپریشن. اب پاکستان سوڈان کو 3 چیزیں جو ہے وہ سیل کرے گا. کون کون سی پاکستان سوڈان کو 3 چیزیں سیل کرے گا, سنیے گا. پاکستان سوڈان کو سب سے امپورٹنٹ کیا چیز سیل کرے گا؟ ڈرونس. پاکستان سوڈان کو ڈرونس جو ہے وہ سیل کرے گا. پاکستان سوڈان کو جو ہے وہ آرمڈ وہیکل سیل کرے گا. اب آرمڈ وہیکل کیا ہوتی ہے؟ جو گاڑی جو ہوتی ہے جو جنگ کے میدان میں استعمال ہوتی ہے, جس کے